ساتھی نو انہوں نے نظر دوبارہ قصیدہ پیش کرسا حسن و علی دیشان مکید سان Bye.
گیت سوڑ دوستان پیش گزار کا سام کافی وقت نہیں دوستان اجازتی پھر خصوص چودری سمر ڈوک چینٹا جنا تلقہ چودری رخصار بوبی چودری تنویر چودری گور صاحب اور میرے برادر چودری زبیب صاحب اور دولا بھائی نظر میں کوشش کر سام چونکہ اس تو قبل پہلے میں محفل اجتیش نہیں کیتا چودری گفار صاحب چودری وقاس صاحب اور میرے برادر ملک راشد اور میرے بھائی چودری وحید صاحب ملک گفران تو قتل چا کر چھوڑائے
پاکستان نظر Oh,
بڑا اچھا گیت میرے برادر نے پیش کیتا آخری گیت سوڑی دوست نے پیش گزار کرسا محفل کی کلوز کر دیا ہوں یہاں سڑے بڑے پیارے بھائی عدیل ڈھولک نواز محمد منصور بڑا نواز میں نچا تھے مطابق میں گیت پیش کرسا ساڑھے بھائی مدسر بستری ساڑھے بھائی دمان اور فنومی بڑا نواز انہوں نے وچار چھاڑن کر دیا ساڑھے بھائی شہزاد تعلق سپر ڈال شہین سوٹ سسٹر کلر سیدہ سوٹ اپریٹر میرے بھائی حمزہ وارسی اور سڑے بھائی محمد افضال اور سڑے بھائی ملک سبر کیمرہ مائنگی دوی چاہتی مدے نظر رکھ گئے ہیں تی آواز آئی چودری شام صاحب تلق چوک پنڈوڑی نل کتنے مجبور ہو ملیے
ਇੱਕ ਗੀਤ ਜੀ ਦੋਸਤਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆ ਵੈਸੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਚਿੱਠ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ ਸ਼ੇਰਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਫਿਰ ਤੁਸਾਂ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਨੇ ਆ ਓ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋ ਯਾਰ ਓ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਵੇ ਯਾਰ ਓ ਜਿਹੜਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਆਵੇ ਉਹ ਤੇ ਯਾਦ ਓ ਜੋ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਅਟਕ ਜਾਵੇ ਜਬਰਾਨ ਚੋ
چودری آصف راجہ شناب راجہ باسط دکھی چودری گور رب یار بے وفا دے والے نال اسی تو نہ آکھ سکتے بے وفا کیوں
ਕੀ ਹੋਈ ਤੇ ਮਾਜ਼ਰਤ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਿਸੇ ਦੋਸਤ ਦਾ ਅਗਰ ਨਾਂ ਨਾ ਲੈ ਸਕੇ ਤੇ ਹੋ ਜੁਲਦਾ ਵੈ ਅਲਵਿਦਾਈਆ ਬੰਦ ਕਲਮੇ ਬਾਗ ਦੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਪੜੋ ਲਾ